سعودی عرب میں پھنسی سکھونت کور اپنے گھر پہنچ گئی. اپنوں کو اپنے کے بیچ پا کر سکھونت کور کی خوشی کا ٹھکانہ نہیں رہا. پنجاب کے مکھیہ منتری کیپٹن امریندر سنگھ نے سشما سوراج کا شکریہ کیا ہے, تو وہیں سشما سوراج نے آروپی ایجنٹ کے خلاف کیس درج کرنے کی بات کہی ہے. پانچ مہینے بعد خود کو اپنوں کے بیچ میں پا کر اب سکھونت کور کی خوشی کا ٹھکانہ نہیں ہے. سعودی عرب میں پھنسی سکھونت کور بدھوار کو اپنے گھر پہنچی. پنجاب کے مکھیہ منتری کیپٹن امریندر سنگھ نے بھی سکھونت کور کی سکشل گھر واپسی کے لیے ودیش منتری سشما سوراج کا شکریہ ادا کیا. ادھر سکھونت کور بھی ودیش منتری سشما سوراج کا دھنیواد تو کر رہی ہیں, ساتھ ہی لوگوں سے اپیل بھی کر رہی ہے کہ وہ ودیش جانے کے چکر میں غلط ایجنٹس کے ہاتھ میں نہ پھنسیں. جی صاحب دا بہت بہت دھنیواد ہے سشما سوراج دا, باقی سارے بھن بھراواں دا جنہاں دے سنجوگ نا اج میں اپنے نگر چ بیٹھی ہوں. میں یہی کہنا چاہنی ہوں کہ میرے ارگیاں پینا ہور نہ ودیش جا کے کسی طرح پھنسا. اپنے گھر پہنچ سکھونت کور نے سعودی عرب میں آپ بیتی بتائی. دل نہ بہت ماڑا ویا ہوا ہار ہویا, مینوں کٹ دے مار دے سی, اندر بند کر دیندے سی. اس تو بعد مینوں ہاسپٹل بھرتی کیتا گیا, ہاسپٹل سے سدھی مہینہ بعد کر گئے. گھر پریوار اور ستھانیہ لوگ بھی سکھونت کور کی واپسی سے خوش ہیں. پانچ مہینے ہو گئے انہوں. پانچ مہینے کون لے گیا سی باہر انہوں؟ اے جی پوجا لے گئی سی. پوجا کون ہے؟ پوجا ایجنٹنی. ایجنٹ کتھوں رہن والی ہے؟ لمبڑے دے لگے آ, لمبڑا بچدا ہو تے رہندی کسے کلونی کلانی چ. کنے پیسے لے سی؟ 40,000 روپیہ. تے کی کہہ کے لے گئی سی اوتھے؟ بھائی 22,000 تنخواہ ہے اوتھے تینوں دواؤں گی. اچھا 22,000 روپے تنخواہ دوائے گی؟ ہاں. गौरतलब है कि एक ट्रैवल एजेंट द्वारा सऊदी अरब में सुखवंत कौर को भेज दिया था. सऊदी अरब में सुखवंत कौर के साथ ज्यादतियां हुई, लेकिन अब भारतीय विदेश मंत्रालय की कड़ी पहल के बाद सुखवंत कौर अपनी सरजमी पर वापस लौट आई हैं. राजीव वधवा, जी मीडिया, जलंधर.